नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे गलतियों से कैसे बचा जा सकता है। जी हाँ, इंसान की फ़ितरत के अंदर ख़ता करना है। हर इंसान ख़ताकार है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सितारे हरम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल अहमद। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे गलतियों से कैसे बचा जा सकता है। जी हाँ, इंसान की फ़ितरत के अंदर ख़ता करना है। हर इंसान ख़ताकार है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का फरमान है कि हर इब्ने आदम ख़ताकार है, हर इब्ने आदम से ख़ता होती है। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन ख़ताकार वो है जो अत्तवाबीन, जो तौबा करने वाले हैं। कुल्लु इब्ने आदम ख़त्ताउन, हर इब्ने आदम से ख़ता होती है, लेकिन बेहतरीन ख़ताकार यानी ख़ताकार को भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन करार दिया, अच्छा करार दिया। तो अच्छा ख़ताकार कौन है? जो पलट आता है, जो लौट आता है, जो तौबा कर लेता है। और तौबा करने का मतलब क्या है कि इंसान इस बात पर गौर करे कि उससे वो गलती, उससे वो गुनाह, उससे वो नुकसान क्यों हुआ, उसके असबाब पर गौर करे और उसके असबाब को ख़त्म करने की कोशिश करे। अगर आप असबाब को ख़त्म नहीं करेंगे तो वो गलती, वो नुकसान बार बार आपसे होगा। कभी भी आप उस नुकसान से ख़ुद को बचा नहीं सकेंगे। जैसा कि एक बहुत मशहूर मक़ूला है, गालिबन इशफ़ाक़ अहमद साहब की तरफ उसको मंसूब किया जाता है। वो कहते हैं कि तजुर्बा इंसान को गलती से बचाता है, लेकिन तजुर्बा गलती करने के बाद ही हासिल होता है। जी हाँ नाज़रीन इकराम, असबाब को जानकर उनको ख़त्म करने से ही इंसान अपने आप को गलती से, नुकसान से महफूज रख सकता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, ज़हरल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत ऐदिन नास। अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करता। इंसान अपने हाथ से गलती करता है तो समुंदरों में और खुशकियों में फ़साद बर्पा होता है। पता क्या चला कि जितने भी हादसात और जितने भी ऊंच नीच के मामलात इस दुनिया में होते हैं, हर चीज़ जो है वो तकदीर के ऊपर नहीं फेंकी जा सकती। इस बात में कोई शक नहीं है कि बहैसियत मुसलमान हमारा तकदीर के ऊपर ईमान है। हम मानते हैं कि हर काम, एक पत्ता भी हिलता है तो अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की इजाज़त से। लेकिन अल्लाह ने इस कायनात के निज़ाम को असबाब के तहत चलाया है। हर काम के होने के पीछे कोई सबब होता है। एक ज़लज़ला भी आता है ना, तो वो भी साइंसदान जानते हैं कि इस ज़लज़ले आने के पीछे कोई वजह है, कुछ गड़बड़ हुई है कि उसकी वजह से ये ज़लज़ला आया है। बारिश होती है तो उसके भी कुछ असबाब होते हैं, तो अल्लाह ने इसको असबाब के तहत चलाया है। अब देखिए, मैं एक मिसाल से आपको ये बात समझाता हूँ। मिसाल के तौर पे मोटरवे के ऊपर एक गाड़ी का एक्सीडेंट होता है। उस गाड़ी में अफराद की डेथ हो जाती है, लोग जो हैं वो मौत वाक़ई हो जाती है उनकी, वो मर जाते हैं। अब हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं कि इनकी मौत का वक्त आया हुआ था, इनकी वो मौत ऐसे ही लिखी हुई थी, सो मर गए। इसमें कोई शक नहीं है, ये हमारा ईमान है। लेकिन अगर हम इतनी बात कह के कि इनकी मौत ऐसे आई थी और हम खामोश हो जाएं, तो हम आइंदा बार बार ऐसे अमवात देखेंगे, बार बार ऐसे हादसा देखेंगे, हम ऐसे हादसात को रोक नहीं सकेंगे। अगर हम ये चाहते हैं कि इनकी मौत तो ऐसे आ गई, लेकिन आइंदा किसी के साथ ये हादसा पेश ना आए, तो हमें गौर करना पड़ेगा कि उस हादसे के होने की वजूहात क्या थी। क्या उनकी गाड़ी की स्पीड जो है वो लिमिट से ज़्यादा तो नहीं थी? क्या ड्राइवर जो है वो, उसके पास लाइसेंस था या नहीं था, मतलब वो प्रॉपर ड्राइवर था या नहीं था? गाड़ी चलाते हुए क्या उसको नींद तो नहीं आ गई थी? क्या उसने कोई नशावर चीज़ तो नहीं खाई हुई थी? इस तरह के और सारे असबाब, गाड़ी की मेंटेनेंस वगैरह के हवाले से, उसके टायर्स के हवाले से, तो एक मुकम्मल तहकीक करना पड़ेगी, उसकी
پیچھے جا کر گہرائی میں جا کر غور کرنا پڑے گا ایکسیڈنٹ ہوا کیوں۔ جب یہ پتہ چل جائے گا کہ ایکسیڈنٹ کیوں ہوا اور اس سبب کا پتہ چل جائے گا تو اس سبب کو آئندہ کے لیے ختم کیا جائے گا، اس سبب کو آئندہ کے لیے روکا جائے گا۔ جب وہ سبب ختم ہو جائے گا، جب وہ سبب رک جائے گا تو اس کے بعد آپ آئندہ حادثات سے خود کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ ہم اپنے آپ کو گناہ سے کیوں نہیں روک پاتے؟ ہم اپنے آپ کو غلطی سے کیوں نہیں روک پاتے؟ کیونکہ ہم غلطی کرنے کے بعد اس پر افسردہ تو ہوتے ہیں، اس پر نادم تو ہوتے ہیں، اس پر پریشان تو ہوتے ہیں اور توبہ بھی کرتے ہیں، لیکن ہم اس کے سبب کو ختم نہیں کرتے، ہم اس کے پیدا کرنے والی چیز کو جو ہے وہ ختم نہیں کرتے۔ دنیا کے اندر یہ جو پرفیکشن آ رہی ہے، ہر کام بڑا پرفیکٹ ہو رہا ہے، ہر کام بڑے پراپر طریقے سے ہو رہا ہے، اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو ترقی کر رہے ہیں، وہ ممالک جو ترقی یافتہ ممالک کی لسٹ میں شامل ہو گئے ہیں، وہ اپنی غلطی کو رپیٹ نہیں ہونے دیتے۔ اس کی بہترین مثال محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ایک حدیث کے اندر سکھائی۔ افسوس تو یہ ہے کہ ہم نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو اس طرح سے فالو نہیں کیا، اس طرح سے ان کی پیروی نہیں کی، اس طرح سے ان کے اوپر عمل نہیں کیا جس طرح کے کرنے کا حق تھا، سو ہم خسارے میں اور ہم نقصان میں نظر آتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ آپ نے فرمایا مومن آدمی کی یہ پہچان ہے کہ وہ ایک سوراخ سے دوسری مرتبہ نہیں ڈسا جاتا۔ یہ ایک ایگزامپل ہے ناظرین اکرام، یہ صرف ایک مثال ہے کہ اگر ایک سوراخ میں سے آپ کو ایک مرتبہ سانپ نے ڈس لیا تو کیا آپ دوبارہ اس سوراخ کی قریب جائیں گے؟ آپ دوبارہ اس سوراخ میں اپنا ہاتھ داخل کریں گے؟ جی نہیں، یقیناً آپ اپنا ہاتھ دوبارہ اس میں داخل نہیں کریں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دراصل اس حدیث سے ہمیں یہ بات بتانا چاہتے ہیں کہ مسلمان کی شان یہ ہوتی ہے، ایک دفعہ غلطی ہوئی، اسی وقت اس کے سبب پر غور کیا، اس کے سبب کو ختم کیا اور آئندہ اس غلطی سے خود کو محفوظ کر لیا، آئندہ اس غلطی سے اپنے آپ کو بچا لیا۔ تو اپنی زندگی کا مشاہدہ کریں، آپ کی زندگی میں جو جو غلطیاں ہو رہی ہیں، جو جو مسٹیکس ہو رہی ہیں، جو جو نقصانات ہو رہے ہیں، کاروبار میں ہو رہے ہیں، لائف میں ہو رہے ہیں، اسٹڈی میں ہو رہے ہیں، بچوں کی تعلیم و تربیت میں ہو رہے ہیں، جہاں بھی زندگی میں غلطی ہو رہی ہے، جہاں بھی زندگی میں آپ فلاپ ہو رہے ہیں، جہاں بھی زندگی میں آپ نیچے جا رہے ہیں، وہاں پر غور کریں اور اس سبب کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ ایک آخری بات بڑی پوائنٹ کی بتا کے بات کو ختم کرتا ہوں۔ ایک بہت بڑے بزنس مین کے پاس میں بیٹھا ہوا تھا، اس نے مجھے یہ بات بتائی، اس نے کہا کہ اس کی شاپ کے اوپر ایک اس کے کسی ملازم نے چوری کی، کسی طریقے سے ان کے کچھ پیسے جو ہیں وہ اس نے چوری کیے۔ اچھا، اب جو اس بزنس مین کے بیٹے تھے وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ جوان تھے نا، ینگ بلڈ تھا، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم اس کو پکڑیں گے، اس کو چھوڑیں گے نہیں، اس کو ماریں گے، اس کو جیل میں کرا دیں گے، وہ کرا دیں۔ لیکن ایک باپ، ایک بزنس مین سوچ کے ہے، وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ یہ بات کی بات ہے، اس سے ریکوری کیسے کرنی ہے یہ بعد کا پوائنٹ ہے، دیکھیں گے ریکوری ہوتی ہے نہیں ہوتی، یہ بعد کا پوائنٹ ہے۔ ہم نے ریکوری پر اپنا وقت ضائع نہیں کرنا، ہم نے سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے کہ جس طریقے سے اس نے چوری کی ہے آئندہ کوئی ہمیں اس طرح سے چور نہ مل جائے، آئندہ کوئی ہمارے بزنس میں ایسی چوری نہ کر سکے۔ اپنے بزنس کے پیرامیٹرز کو، اپنی دیواروں کو مضبوط کرنا ہے، اپنے ارد گرد ایک قلعہ، ایک جال ایسا بننا ہے کہ جو کام اس نے کیا دوبارہ کوئی نہ کر سکے، نیکسٹ ٹائم اپنے آپ کو بچانا ہے، جو ہو گیا یہ بات کا میٹر۔ تو ایک بزنس مین ہے آپ، چاہے آپ ایک اسٹوڈنٹ ہیں، چاہے آپ ایک گھر کے سربراہ ہیں، جو غلطیاں ہو رہی ہیں ان کے اسباب کو تلاش کریں، ان کے اسباب کو ختم کریں۔ گناہ ہو رہے ہیں، سبب تلاش کریں، گناہ خود بخود ختم ہو جائے گا۔ سستی ہو رہی ہے، اس کا سبب ختم کریں، اسباب کو تلاش کر کے اس پہ ورکنگ کریں، زندگی خود بخود اپ گریڈ ہوتی چلی جائے گی۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اپنے میزبان بلال احمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔